بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم تو جي كي فاشن مینیو. لینن 3 پیس اویلیبل ان اور شاپ، آپ بائی کر سکتے ہیں، آرڈر کیجیے ہمیں، ہمارے پیج پہ واٹس ایپ نمبر بھی بن ہے. پرنٹڈ لینن 3 پیس اویلیبل ان 1200, just 1200 rupees میں آپ کو 3 پیس لینن اویلیبل ہے. آرڈر کیجیے جلد از جلد. ہندی، اسلام آباد، لاہور، کراچی اینڈ فیصل آباد. فری ڈلیوری وتھ کیش آن ڈلیوری اویلیبل ہے. میڈیم اینڈ اسمال سائز آپ اس میں ایزیلی اسٹچ کر سکتی ہیں. سو لارج سائز بنانے والی خواتین نہ منگوائیے گا پلیز. تھینک یو. اللہ حافظ.